کا विजन था कि मुल्क खुशहाल हो, मुल्क में अमन हो, मुल्क में तरक्की हो, मुल्क के अंदर बिजली हो, मुल्क के अंदर सस्ती चीनी हो, सस्ता आटा हो, सस्ती रोटी हो, सस्ती बिजली हो, सस्ती गैस हो, वो तमाम जो चीज़ें हैं वो दोबारा से बेहतरी की तरफ जा रही हैं। आते ही इन्होंने सियासत करनी शुरू कर दी। जब नो कॉन्फिडेंस कामयाब हुआ, उसके बाद जो मुश्किल फ़ैसले लिए गए, क्योंकि IMF की वो शराइत जो इमरान खान साहब जिन पर दस्तखत करने गए थे उसके ऊपर अमल करना ज़रूरी था, वरना मुल्क जो श्रीलंका बनाकर चले गए थे उस पर काबू पाकर, डिफ़ॉल्ट पे काबू पाकर, IMF के प्रोग्राम को दोबारा रिवाइव करके, दोबारा उसको स्टेबल करके, जिसकी शराइत याद रहें इमरान खान साहब दस्तखत करके गए थे। जो भी महंगाई हुई उसके ज़िम्मेदार फॉरेन फंडेड फितना साहब खुद थे। और अब अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन के जो महंगाई का जो ट्रेंड है वो भी स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। डॉलर का जो ट्रेंड है, डॉलर प्राइस का, वो भी स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। जो रिजर्व्स हैं वो इंक्रीजिंग ट्रेंड की तरफ जा रहे हैं। और इसके साथ साथ जो IMF का प्रोग्राम है वो तमाम मुश्किलात के बावजूद आवाम को रिलीफ देने का जो विजन था, जो मकसद था इत्तेहादी हुकूमत का, उसको देने के बावजूद जो है वो IMF का प्रोग्राम जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। और इसके साथ साथ जो अभी तारीखी वज़ीर आज़म ने किसान पैकेज का इजरा किया है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो अराउंड 600 बिलियन के अराउंड है, जिसमें आप देख रहे हैं कि सैलाब के बावजूद ख़वातीन अंगूठों पे स्याही के निशान लगाकर, शनाख्ती कार्ड लेकर कतारों में नहीं खड़ी हैं। आटे के लिए, चीनी के लिए किसी किस्म का मुल्क में सैलाब के बावजूद कोई क्राइसिस नहीं है। इस वक्त वीट को इंपोर्ट किया गया है भारी दिल से, और वो भी ट्रांसपेरेंट प्राइसेस पे और बेस्ट क्वालिटी पे। और ये वो हुकूमत 4 साल मुल्क पे मुसल्लत रही है जो पहले एक्सपोर्ट करती थी, इधर मसनूई किल्लत डालती थी, उसकी कीमत को बढ़ाती थी, आटा चीनी माफियाज जो थे वो फायदा उससे हासिल करते थे, उसके बाद उसको इंपोर्ट करते थे और फिर लोग उसको महंगी कीमत पर लेते थे। और इंशाल्लाह जिस तरह बम्पर क्रॉप पिछली हुकूमत में मुस्लिम लीग नून ने मुल्क को बम्पर क्रॉप के सतह पर लाकर इन नालायकों को दिया था, इंशाल्लाह इस किसान पैकेज से दोबारा से बम्पर क्रॉप की तरफ पाकिस्तान जाएगा। और ये जिसमें कर्जा जात हैं ऐसे स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए, नौजवानों के लिए, हारियों के लिए, जो छोटे किसान हैं उनके लिए, फिर बिजली का यूनिट 13 रुपए के ऊपर जो फिक्स कर दिया। इन्होंने जो IMF की शराइत पर दस्तखत किए थे उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह सैलाब की सिचुएशन में वज़ीर आज़म ने किसान का सोचा है, इत्तेहादी हुकूमत ने किसान का सोचा है, इसलिए ये तमाम वो उसके अंदर इंक्लूडेड है। उसके अलावा पूरी दुनिया दोबारा से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट को रिवाइव कर रही है। आपने देखा कि पिछले 5 महीने में जिस तरह वज़ीर आज़म ने हंगामी दौरे किए हैं, सैलाब में भी फ्रंट फुट के ऊपर रहे हैं, जो फ्लड विक्टिम्स हैं उनके साथ भी, उनके सर पे भी हाथ रखने के लिए फ्रंट फुट पे रहे हैं। और इसके साथ साथ जो सफारती ताल्लुकात मुल्क के तबाह करके फॉरेन फंडेड फितना गया था उसको भी दोबारा बहाल कर रहे हैं। और फिर पूरी दुनिया पाकिस्तान के अंदर दोबारा से इन्वेस्टमेंट्स को रिवाइव कर रही है, पाकिस्तान की मदद करना चाहते हैं, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं। CPEC जो 4 साल ताखीर का शिकार रहा, ख़त्म हो गया, बंद हो गया, आते ही उसको कंट्रोवर्सी का शिकार कर दिया गया, उसको दोबारा से अल्हम्दुलिल्लाह रिवाइव किया गया है। और उसकी तमाम तफसीलात जो चाइना के विज़िट किए हैं वो इंशाल्लाह आपको 5 बजे वज़ीर आज़म पाकिस्तान खुद उसके ऊपर तफसीली जो अनाउंसमेंट्स हैं उसके बारे में बताएंगे। मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि इतनी एक्सट्रीम पॉलिटिकल एनवायरनमेंट के बावजूद जो सऊदी अरेबिया का विज़िट था, जो चाइना का विज़िट था, उसमें मीडिया ने इसकी इम्पोर्टेंस को, मुल्क की जो ज़रूरत थी इस वक्त उसको देखते हुए जो कवर किया है, जो इसको इम्पोर्टेंस दी है, पाकिस्तान की आवाम के लिए दी है, पाकिस्तान के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए दी है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और मुल्क के तमाम हालात, चाहे वो मईशत हो, मुश्किल हालात थे, मुश्किल फैसले थे, स्टेबिलिटी की तरफ विजन जो था वो जा रहा था, जो बजट है जा रहा है, जो बजट दिया उसके मुताबिक, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की आवाम देख रही है। रोज़गार के मौके इस इन्वेस्टमेंट से, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं उससे
نوجوانوں کو حاصل ہوں گے۔ تمام حالات الحمدللہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، ملک میں ہر طرح سے حالات بہتر ہو رہے ہیں، لیکن اگر کہیں حالات خراب ہو رہے ہیں، کہیں کرائسس کی سچویشن ہے، تو وہ فورن فنڈڈ فتنے کے کنٹینر پر ہے۔ وہ جو خرابی ہے، وہ جو انتشار ہے، وہ جو فساد ہے، وہ جو معیشت کی تباہی ہے، جو 4 سال ملک پہ مسلط فورن فنڈڈ فتنہ رہا ہے، اسی طرح اسی کنٹینر کے اوپر جہاں وہ موجود ہیں، تو کرائسس سچویشن اور حالات کی خرابی صرف کنٹینر پر ہو رہی ہے۔ پورے ملک میں حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، سیلاب کی ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کے کام شروع ہو چکے ہیں، لیکن حالات خراب صرف اور کرائسس سچویشن صرف فورن فنڈڈ فتنے کے کنٹینر کے اوپر ہو رہی ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ ملک میں اسٹیبلٹی ہو، ڈالر پرائس نیچے جائے، وہ نہیں چاہتے کہ ملک میں نوجوانوں کو روزگار ملے، ملک کے اندر فورن انویسٹمنٹ آئے، ملک کے جو سفارتی تعلقات ہیں وہ بہتر ہوں، کیونکہ وہ 4 سال یہ کر نہیں سکے، وہ تباہ کر کے گئے تھے، وہ خراب کر کے گئے تھے، وہ انفنش ٹاسک تھا، تو وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان سے برداشت ہو کہ وہ کر رہے ہیں۔ لیکن عوام کے لیے خوشخبری ہے، عوام کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے خود الیکشن کا اعلان کر دیا ہے، اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ الیکشن 10 ماہ کے بعد ہوں گے۔ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے کان کھل گئے ہیں، کیونکہ بار بار کہا جاتا تھا کہ کان کھول کر سن لو، آئینی مدت کے مطابق الیکشن ہوں گے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ تحریک 10 ماہ تک جاری رہے گی، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو حکومتی اور آئینی موقف ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ کا تعین آئین کرتا ہے، آئینی مدت کرتی ہے کسی بھی حکومت کی، تو عمران خان صاحب نے کان کھول کر سن لیا ہے اور یہ اعلان کر دیا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ 10 ماہ کے بعد ہوں گے، جس وقت ان کا وقت مقرر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ضرور ان اندھوناک واقعات کی مذمت کرنا چاہوں گی جن لوگوں نے اپنی جانیں دی، جس میں صدف نعیم ہے، اور میں نے مطالبہ کیا تھا کہ پنجاب حکومت پوری طرح انویسٹیگیٹ کرے اس معاملے میں، جہاں انگوٹھے لگا کر ان کے ہسبینڈ سے یہ بیانات لیے گئے ہیں کہ آپ کوئی کارروائی قانونی نہیں کریں گے، یہ جو کرائم ہے اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد جو کل ٹکر لگ کے ایک نوجوان کی جان گئی ہے، اس کے بعد ایک بابا جی کی جان گئی ہے، ایک پولیس اہلکار اپنی ڈیوٹی کے اوپر دل کا دورہ پڑنے سے جو ہلاک ہوئے ہیں، ان سب کے لیے میں مغفرت کی دعا بھی کرتی ہوں، ان کے گھر والوں کو اللہ تعالیٰ صبر دے، اور میں اس کی بھی شدید الفاظ میں ان اندھوناک واقعات کی مذمت بھی کرتی ہوں۔ اور اب جو اس کانفرنس کا دوسرا حصہ ہے میں اس کی طرف آؤں گی۔ عمران خان صاحب نے کل کہا کہ جو چیف آف آرمی سٹاف قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں، وہ کرپشن کے خلاف نہیں تھے، اور وہ علیم خان صاحب کو چیف منسٹر پنجاب لگانا چاہتے تھے۔ تو میں اپنی بات کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کو ایک کلپ دکھانا ضرور چاہوں گی، وہ کلپ میں میڈیا سے بھی گزارش کروں گی کہ وہ بھی چلائیں تاکہ پاکستان کی عوام دیکھ سکیں۔ کلپ چلائیں جی۔ شخص جھوٹا ہے، یہ شخص منافق ہے، اور میں ایک دفعہ درخواست کروں گی کہ یہ کلپ دوبارہ چلائیں۔ کے 2 چہرے ہیں، ان کے کتنے چہرے ہیں مجھے اس کا اندازہ ابھی تک نہیں ہو سکا، میں بھی 6-7 سال سے کوشش کر رہی ہوں کہ ان کے اصل کتنے چہرے ہیں میں اس کا پتہ لگا سکوں، لیکن یہ اتنے جھوٹے، اتنے منافق شخص ہیں کہ یہ وہ گفتگو ہے جو یہ کرتے تھے جب یہ اس کرسی پر مسلط تھے، جس کرسی کو بچانے کے لیے، جس اقتدار کو بچانے کے لیے بند کمرے میں انہوں نے چیف آف آرمی سٹاف کو تا حیات غیر معینہ مدت کے لیے ایکسٹینشن کی آفر دی، ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ناکام بنانے کے لیے۔ اگر وہ کرپشن کے ساتھ تھے تو آپ ان کو کس چیز کی آفر کر رہے تھے؟ اور اگر وہ کرپشن کے ساتھ تھے تو وہ بہترین جو ابھی آپ نے جملے بولے ہیں کہ ان سے بہتر کوئی چیف آف آرمی سٹاف نہیں تھا، تو پھر آج کیونکہ آپ کی ووٹ آف نو کانفیڈنس کو ناکام کرنے کی سیاسی بات، غیر قانونی بات، غیر آئینی بات انہوں نے نہیں مانی، اور ادارے نے یہ فیصلہ کیا کہ سیاست میں کوئی کسی قسم کی مداخلت نہیں ہوگی، تو اس کے اوپر آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ کرپشن کے خلاف نہیں تھے۔ اور اگر وہ کرپشن کے خلاف نہیں تھے تو پھر آپ نے بند کمرے میں ان کو کیوں آفر کی غیر معینہ مدت کی، اور وہ بھی غیر آئینی آفر کی، اپنی اس کرسی کے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے آپ نے آئین شکنی کی اور ان کو یہ آفر کی۔ آپ سمجھتے تھے کہ آپ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ وہ کریں گے جو آپ نے نیب کے چیئرمین کے ساتھ کیا تھا، تو وہ آپ کی بات مان لیں گے کہ طیبہ گل کو
وزیر اعظم کبھی کبھی سنا ہے کہ کسی وزیر اعظم نے سیاسی مخالفین کے اوپر کیس بنانے کے لیے جو ہراسمنٹ کا کیس لے کر خاتون وزیر اعظم کے پاس آئی ہو